بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو کوثر عطا فرمائی، یعنی کہ بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا. آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیں اور قربانی کریں، بے شک آپ کا دشمن بے نام و نشان ہوگا. صدق اللہ العظیم.